जनाब स्पीकर, पाकिस्तान का एक मौक़िफ़ होना चाहिए। हर पाकिस्तानी चाहता है कि हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों की लड़ाई लड़े। जो भी मदद चाहिए हुकूमत को, पहले दिन से ऑपोजिशन देने को तैयार था, लेकिन जवाब क्या था हुकूमत से? मैंने पहले दिन पे ऐलान किया था, शाह महमूद कुरैशी साहब विटनेस है, जब ये हमला हुआ था 1 साल पहले, कि हम साथ मिल के जाके ईद नमाज पढ़ेंगे कश्मीर। जी हमने पढ़ी है। उस रात पहले आपने क्या किया? अपने मोदी की नकल की। जैसे मोदी ने मकबूजा कश्मीर में अपने ऑपोजिशन का गिरफ्तार किया, यहां तक के ऑपोजिशन के खवातीन को भी गिरफ्तार किया, यही हुकूमत ने वो नकल की। मरियम शरीफ साहिबा को, फरियाल तालपुर साहिबा को नो क्रॉस टॉक प्लीज गिरफ्तार किया गया, और जो यूनिटी का पैगाम था उन्होंने खराब कर दिया। और आज भी जॉइंट सेशन ऑफ पाकिस्तान हो रहा है, यूनाइटेड रेजोल्यूशन पास हुआ है। वजीर आजम तो है ही नहीं। वजीर आजम इमरान खान यहां होता, वो अपना ही करारदाद पढ़ता, से ज्यादा मजबूत पैगाम जाता। पिछले जो वो ये फॉरेन ऑफिस ने अच्छा ब्रीफिंग रखा सबके लिए, बड़ा अच्छा। इससे बेहतर होता अगर फॉरेन ऑफिस में नहीं, वजीर आजम हाउस में ब्रीफिंग होता। आज नहीं, 1 साल पहले होता, हम सबको एक लाइन में खड़े कर देते। लेकिन हमारा वजीर आजम सिर्फ अपना जमात का वजीर आजम रहने में खुश है, सिर्फ फेसबुक और ट्विटर का वजीर आजम रहने में खुश है, इस मुल्क का क़ियादत करने को तैयार नहीं। और जहां तक कश्मीर कॉज है, ये जो मर्जी बात करते रहे हैं, हर पाकिस्तानी को पता है, हर कश्मीरी को पता है कि इन्होंने कश्मीर पे सौदा कर लिया। अब इनको इस इल्जाम का जवाब देना पड़ेगा, और इनके बातों से इस इल्जाम का जवाब नहीं बनेगा, इनका किरदार से इनका बातों का जवाब बनेगा। मैं जी जी बिलावल साहब, थैंक यू। जो हमारा वजीर खारजा ने कहा है कि ऑपोजिशन ने इमरान खान साहब को तालिबान खान कहा है, हमने इस बात पे नहीं कहा कि वो किसी जंग लड़ने को तैयार नहीं था। वो हर जंग में बुज़दिल रहा है, चाहे उसको दहशतगर्दों को इसके खिलाफ जंग लड़ना पड़ता है तो उनके खिलाफ बयान तक देने को तैयार नहीं। मकबूजा कश्मीर पे तारीखी हमला होता है और हमारा वजीर आजम का पहला रिएक्शन है जंग नहीं हो सकता। क्या मतलब जंग नहीं हो सकता? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो एक पुरअमन जमात रहा है, एक पैसिफिस्ट जमात रहा है, लेकिन एक रेड लाइन होता है, एक रेड लाइन होता है, और अगस्त 5 के बाद हमने नहीं, मोदी ने वो रेड लाइन क्रॉस किया है। पाकिस्तान को हर ऑप्शन को टेबल पे रखना चाहिए, मोदी के आंखों में आंखें दिखाना चाहिए। आप एक दिन नहीं कह सकते हो कि काश ये इलेक्शन जीत ले, और दूसरे दिन कौन आपका बात मानेगा कि ये एक नया हिटलर है, ये नाज़ीइज्म चल रहा है। आपका कश्मीर पॉलिसी में एक कंसिस्टेंसी की जरूरत है। एक तरफ से हम लड़ रहे हैं, एक तरफ से हम कहते हैं बात करने को तैयार भी नहीं है। अफगानिस्तान और इंडिया के दरमियान आपने अभी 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 कश्मीर डे पे, ये कश्मीर के एक दिन पे इनका ट्रेड को इजाजत नहीं दी। आपका मौकिफ में इनकंसिस्टेंसी क्यों है? ये मेरा एक जायज सवाल है जिसका एक सीरियस जवाब बनता है। जहां तक ये म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का बिल है, मैं इस हाउस के सामने और पाकिस्तान के अवाम के सामने कुछ बातें समझाना चाह रहा हूं। फातिफ ने क्या मांगा हमसे? फातिफ ने कहा कि एक स्टैंड अलोन बिल होना चाहिए म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के लिए, वो भी टेररिस्ट फाइनेंसिंग में मदद करने के लिए। हमने क्या किया? पाकिस्तान ने करने की कोशिश क्या किया? इस हाउस में इन्होंने जबरदस्ती ये कानून नेशनल असेंबली से पास करवाया, ना हमें डिबेट करने दिया, ना कमेटी का इनपुट करने दिया, क्या ना तजवीज देने दिया। उस बिल में जो ये बिल का ओरिजिनल फॉर्म था, हर पाकिस्तानी का इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं था। जो फातिफ आपसे मांग भी नहीं रहे थे, वो भी आप देने को तैयार थे। मैं मुस्लिम लीग नवाज के जो नुमाइंदे थे, अपने जमात का फारूक नाइक साहब, शहरी नमान साहिबा, नवीद कमर साहब, और हुकूमत का
I don't know everybody उनका डेलीगेशन में कौन था, लेकिन फारूक नसीम साहब, मैं उनका वाकई शुक्रगुजार हूँ कि अपना ईद का छुट्टी छोड़ के इन्होंने दिन रात मेहनत की। हमारे जो अमेंडमेंट्स थे हुकूमत ने ज़्यादातर एक्सेप्ट किए थे। वो अमेंडमेंट्स क्या थे जनाब स्पीकर? हुकूमत का ओरिजिनल बिल में अगर आपने एविडेंस शेयर करना था या किसी अक्यूज्ड को यहाँ से किसी और मुल्क को बेचना था, तो एक वर्बल बात पे, वर्बल इंस्ट्रक्शन पे ये हुकूमत ये काम करने को तैयार था। ऑपोजिशन का तजवीज़, ऑपोजिशन का अमेंडमेंट कि हमें एक अगर रिटन एग्रीमेंट हो तो फिर इस किस्म का काम में हम इंगेज कर सकते हैं। मैं समझता हूँ ये एक पॉजिटिव एक कंट्रीब्यूशन है जिसने इस हमारे मुताबिक ब्लैक लॉ को एक थोड़ा इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का मौका दिया। इसी लॉ के मुताबिक ऑपोजिशन के एक और अमेंडमेंट क्या है, हमने पार्लियामेंट की ओवरसाइट का एक पोर्शन डाला है ताकि नेशनल असेंबली और सेनेट को मौका मिले हर 6 महीने बाद उनको रिपोर्ट पेश हो। और इतना अहम इशू को जहां आप तय कर रहे हो कि पाकिस्तान का सिटीजन या हमारा कोई एविडेंस किसी और मुल्क को अगर चाहे, अगर आपने कोऑपरेट भी करना है, हमने अपने अवाम का, अपना शहरी को इंसानी हकूक और जुडिशल प्रोसेस को गारंटी करना है। और वो इसलिए जनाब स्पीकर कि इस हुकूमत की अगर बदनीयती नहीं है तो हमने माजी में ये देखा है, हमने माजी में देखा है कि कैसे एक आमिर ने पाकिस्तान की शहरियों को बेचा है अमेरिका को, पैसा के लिए पाकिस्तान के अवाम को गुआंटानामो बे और पता नहीं कहां लापता किया है। और जब आप इस किस्म की कानून साजी कर रहे हो तो आपने अपने अवाम का इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना है। अगर ये हाउस नहीं करेगा, अगर हुकूमत का पार्लियामेंटेरियंस और अपोजिशन के पार्लियामेंटेरियंस ये काम नहीं करेगा तो कौन उनका तहफ़्फ़ुज़ करेगा? हो सकता है जनाब स्पीकर, हमारा फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, मैं हैरान हूँ, शिमला की बात की है। आज इस नेशनल असेंबली में अगर शिमला अग्रीमेंट की क्रिटिसिज्म हो रहा है तो मेरा फर्ज है कि मैं इनको समझाऊं कि शिमला के नतीजा में क्या हुआ। किसने आपको पाकिस्तान की हारी हुई जमीन वापस दिलवाया? किसने आपको 90,000 जंगी कैदी वापस दिलवाए? शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो। आप तो एक कैदी नहीं रहा सके। जनाब स्पीकर, याह्या खान ने ईस्ट पाकिस्तान खोया था। अगर किसी ने तारीख का सबक प्लीज सीखना नो है, क्रॉस टॉक, प्लीज नो क्रॉस टॉक। जी बिलावल साहब। जनाब स्पीकर, अगेन ये इनकंसिस्टेंसी का बात आ जाता है। आज तक मेरा सवाल का जवाब नहीं दिया गया कि कुलभूषण यादव के लिए जो ये ऑर्डिनेंस और कानून साजी कर रहे हैं वो हमारे सवालात का जवाब क्यों नहीं दे सकते? आप पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन का खिलाफ वर्जी करते हुए एक ऑर्डिनेंस का टाइम फ्रेम होता है, चेयरमैन साहब आपको भी पता है सेनेट से, हमारे लिए भी वो, इस टाइम फ्रेम के दरमियान आपने एक काम करना है। उस टाइम फ्रेम के दरमियान ये ऑर्डिनेंस नहीं लाया गया। ये ऑर्डिनेंस आपका हाउस से और इस हाउस से छुपाया गया। ये क्लेम करते हैं कि आईसीजे का रिक्वायरमेंट, चले अगर हम मान भी लेते हैं कि इंटरनेशनल कोर्ट की रिक्वायरमेंट, तो वो इंटरनेशनल कोर्ट का रिक्वायरमेंट आपको ऑर्डिनेंस से तो फुलफिल हो जाता है। इस बात का जवाब दे कि ऑर्डिनेंस तो आप लेकर आ रहे हो, साथ साथ इमरान खान का हुकूमत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाके कह रहा है वो कुलभूषण को वकील दो। अब ये हमें बता रहे हैं कि हम कश्मीर के सफीर हैं, असल में ये कुलभूषण के वकील हैं। जनाब स्पीकर, फाटिफ हो या कश्मीर हो, दहशतगर्दी हो या कश्मीर के अवाम का आज़ादी के बात हो, मुनाफिकत से ये मसले हल नहीं होंगे। हम अपने अवाम से भी सच्चे,
ہمیں اپنے عوام سے بھی سچا ہونا پڑیں گے اور کشمیر کے عوام سے بھی سچا ہونا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے, پاکستان کا ان کا حکومت آنے سے پہلے یہ موقف تھا کہ ہمارا نعرہ کشمیر کا نعرہ رائے شماری, رائے شماری. اور آج بھی ہم سمجھتے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتا ہے کہ جو حکومت کا کشمیر پالیسی ہے, جو حکومت کا نیریٹو ہے, کشمیر نیریٹو ہے, اس کا سب سے پہلے پوائنٹ یہی ہونا چاہیے. مگر اس کیس کو لڑنے کے لیے ہم چاہیں گے کہ پاکستان کی حکومت اپنا کردار ادا کرے. میں کیسے جواب دے دوں جب کشمیر کے عوام ہم سے سوال پوچھتے ہیں کہ آپ کا وزیر اعظم کہاں ہے؟ اتنا بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس کووڈ سے پہلے کشمیر میں ٹوٹ پڑا. آپ نے نہ ہیومینیٹیرین کوریڈور کی بات کی, آپ نے نہ ان کے جو ہیلتھ سپلائز کی سہولیات ہے وہ پہنچانے کی کوشش کی. اب پھر گلوبل پینڈیمک آیا, یہ آپ کو گولڈن اپرچونٹی تھا. ریڈ کراس کو کہتے, ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز کو کہتے کہ ہم ہیومینیٹیرین کوریڈور بناتے, آپ آ کے کشمیر کے عوام کا صحت اور زندگی تحفظ کریں. اس موقع کو بھی ہم نے کھو دیا. یونائٹڈ نیشنز کا ہمارا فارن منسٹر صاحب بار بار ذکر کرتا ہے, لیکن یونائٹڈ نیشنز میں جو آپ کا کارکردگی ہے, نہ پاکستان کے عوام نہ کشمیر کے عوام اس سے مطمئن ہے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کا جو کشمیر کا پالیسی ہو وہ کشمیر کے عوام بنائیں. اگر آپ نے ان سے پوچھا تک نہیں کہ آپ نے کشمیر کا وزیر اعظم, آزاد کشمیر کا وزیر اعظم سے پوچھا, یا ان کو بھی آپ نے بریفنگ دیا جیسے آپ نے ہمیں بریفنگ دیا, آپ نے اگر ان کا مشورہ لیا ہوتا تو پھر آپ کا وزیر اعظم کے سامنے I'm sure he wouldn't have raised this objection کہ his input wasn't taken. اور آپ از خود کشمیر کے عوام کے فیصلے نہیں لے سکتے ہیں جناب اسپیکر. آپ اپنا رویہ درست کریں ورنہ ہم زیادہ کھو جائیں گے. آپ کا وہ موصوف بات کر رہے تھے, میں نے پہلے ان کو تقریر نویس بدلنے کا مشورہ دیا تھا, اور آج جب انہوں نے بل, قانون, آئین سازی کسی چیز کا علم نہیں تھا تو پیچھے فاروق نائک صاحب بیٹھے ہیں, میں یہی مشورہ دوں گا کہ تشریف رکھیں. اس کے بعد اسد محمود صاحب کو ٹائم دیں گے. تشریف رکھیں. جی مراد صاحب. جی مراد صاحب. جی چیئرمین صاحب, تو میں ان کو یہی مشورہ دوں گا کہ ان سے تھوڑی سی ٹیویشن لے لیں. اچھا, دو چیزیں کشمیر اور فیٹا, اس کے اوپر آنے سے پہلے کل یوم استحصال پورا پاکستان, جی پاکستان کے پرائم منسٹر آزاد کشمیر میں پورے پاکستانی اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے تھے, اور جو قیادت وہاں سے اسکرین سے غائب تھی پورا دن, ٹی وی نے ان کے اوپر رپورٹنگ بھی کی, اس میں ایک جو ابھی بھڑکے مار رہے تھے یہ تھے, اور ساتھ میں شہباز شریف صاحب تھے. اسپیکر صاحب, میں سیدھا کشمیر کے ایشوز کے اوپر آتا ہوں کیونکہ انہوں نے ابھی تھوڑی دیر میں واک آؤٹ کرنا ہے تاکہ تب تک یہ بات سنیں. یہ کہہ رہے ہیں, یہ کشمیر پالیسی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں جنابی چیئرمین صاحب. جی, ان کو اعتراض ہے کہ جو پاکستان کا نیا پولیٹیکل میپ آ گیا اس کے اوپر اعتراض ہے. میں آپ کو بتا دوں جنابی چیئرمین, دو لوگوں کو اس وقت اعتراض ہے, ایک پاکستان کی اپوزیشن کا اور دوسرا انڈیا کو. ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے نقشہ بدلنے سے کچھ نہیں ہوتا, سڑک کا نام سری نگر روڈ رکھنے سے کچھ نہیں ہوتا. معزز اراکین اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں, ہاؤس کا ماحول خراب نہ کریں. تشریف رکھیں. جی مراد صاحب. جی مراد صاحب. جی چیئرمین صاحب, یہ کہہ رہے ہیں کہ سڑکوں کا نام بدلنے سے کچھ نہیں ہوتا. میں سوال کرتا ہوں, راجیو گاندھی پاکستان آیا, ان کی حکومت تھی, کیا ڈر تھا, کیا خوف تھا کہ کشمیر ہاؤس کا جو بورڈ تھا وہ بھی ہٹا دیا. یہ کہہ رہے ہیں کہ حریت رہنما جو آج پرائم منسٹر عمران خان کی تعریف کر رہے ہیں, خط بھی لکھ رہے ہیں, آن ریکارڈ بھی ہے, دنیا کے سامنے بھی بول رہے ہیں, ان کو اعتراض یہ ہے کہ حریت رہنماؤں کی ملاقاتوں سے کچھ نہیں ہوتا. میں پوچھتا ہوں کہ آپ کی حکومت میں بھارت جا کی بھی حریت رہنماؤں سے ملاقاتوں کا انکار کیوں کیا آپ نے؟ جناب چیئرمین, آج اگر شہریار افریدی کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بن کے
आजाद कश्मीर में और पूरी दुनिया जाके कश्मीरियों का मुकदमा लड़ रहे तो कहते कि इससे कुछ नहीं होता, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान को बार्गेनिंग के लिए कश्मीर कमेटी हवाले कर दे, उससे बहुत कुछ होता है। मैं आता हूं फेटअप के ऊपर। ये कह रहे हैं फेटअप के ऊपर, जनाबी चेयरमैन ये क्या बात कर रही थी, जरा कौम को बताएं। पहले इन्होंने कहा कि पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट में क्यों गया है, कौम को बता दो कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, पाकिस्तान पहली दफा ब्लैक लिस्ट में चला गया था। इनकी वजह से पाकिस्तान नून लीग और पीपल्स पार्टी की नाअहलियों की वजह से आज ग्रे लिस्ट में मौजूद है। लेकिन ये जो बिल आज पास हुआ, इसके ऊपर इन्होंने क्या मुतालबात सामने रख रहे थे? इन्होंने कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग इससे हटा दो, मनी लॉन्ड्रिंग इससे हटा दो। दूसरा क्या मुतालबा था इनका कि आप इससे करप्शन का लफ्ज जो है उसको हटा दो। अब इसका क्या मतलब है जनाबी चेयरमैन? हमारे पाकिस्तान की हमारे मुल्क की जनाबी चेयरमैन, अगर ये जितना भी शोर करेंगे, मैंने अपनी तकरीर पूरी करनी है, इनमें से फिर कोई यहाँ पे बात नहीं कर सकेगा। मैं तो कर लूंगा, ये नहीं कर सकेंगे। जी आप कंटिन्यू करें मुराद साहब, आप कंटिन्यू करें। चेयरमैन साहब मैं तो बात कर लूंगा, ये बात नहीं कर सकेंगे। नो क्रॉस टॉक। उसके बाद मौलाना असद साहब ने तकरीर करनी है ताकि जल्दी जल्दी मुराद साहब भी तकरीर करेंगे। जी मुराद साहब। जी मुराद साहब। अभी जनाबी चेयरमैन चेयरमैन साहब अभी मौसूफ ने बड़े सवालात उठाए थे। अभी तो मैंने फेटअप का इनका जो NRO प्लस था उसका जवाब देना था, वो चले गए। मैं पटेल साहब तशरीफ रखें, पटेल साहब तशरीफ रखें, आगा साहब तशरीफ रखें। जी मुराद साहब। चेयरमैन साहब तशरीफ रखें प्लीज, आगा साहब तशरीफ रखें। जी मुराद साहब। चेयरमैन साहब मैं फिर से रिपीट कर दूं, मैं तो इनके शोर में भी बात कर लूंगा कि मैं इनके लीडर की तरह भगोड़ा नहीं हूं कि यहां से भागता हूं, मैं इसमें बात कर लूंगा, ठीक है? ये बात नहीं कर सकेंगे प्लीज, ये बात नहीं कर सकेंगे जी। आप लोग यहाँ पे बैठ के रोज गालियां दे सकते हैं, आपको एक दिन तशरीफ रखें। पटेल साहब तशरीफ रखें, पटेल साहब तशरीफ रखें। माहौल खराब आप लोग कर रहे हैं। पटेल साहब। जी मुराद साहब। जी मुराद साहब प्लीज गैर मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल ना करें, हाउस का माहौल खराब ना करें, तशरीफ रखें। जी मुराद साहब आप तकरीर करें। मुराद साहब आप तकरीर करें। जनाब आगा साहब। जनाबी चेयरमैन तशरीफ रखें। आप लोग असल महमूद साहब का तकरीर नहीं सुनना चाहते बाद में। चेयरमैन साहब हाउस का माहौल खराब ना करें, तशरीफ रखें। जी चेयरमैन साहब मैं ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। आगा साहब बैठ जाएं। जी आगा साहब तशरीफ रखें। जी मुराद साहब। जनाबी चेयरमैन मेरी इतनी सी गुजारिश है, मैं फिर रिपीट कर दूं कि मैं आपके शोर में भी अपनी बात कर सकता हूं, लेकिन ना आपकी तरह भागूंगा और ना आपको फिर बात करने दूंगा। लेकिन एक मुतालबा करता हूं जनाबी चेयरमैन, थोड़ा सा इनका माइक ऑन करके इनकी ये असलियत दुनिया को तो दिखा दे कि हम यहाँ पे एक घंटा इनकी तकरीरें सुने, इनके फिर अल्फाज देखे। इनका जो लीडर खुद यहाँ से भाग गया, ऐसे गुलामों को छोड़ के गालियों के लिए छोड़ देते हैं, ये इनकी तरबियत है जनाबी चेयरमैन। जी मुराद साहब तकरीर करेंगे। तशरीफ रखें। आगा साहब तशरीफ रखें।
آغا صاحب تشریف رکھیں، ہاؤس کا ماحول خراب نہ کریں. جی مراد صاحب. جی جنابی چیئرمین، آپ اپنی اتحادیوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. امیر جماعت اسلامی نے بات کرنی ہے، جے یو آئی آپ کی اتحادی آپ کے ساتھ اپوزیشن میں، انہوں نے بات کرنی ہے، ان کا ٹائم آپ لے رہے ہیں. جی مراد صاحب آپ کنٹینیو کریں. پلیز آپ پارلیمان کے ممبر ہیں، ایسی باتیں نہ کریں، ہاؤس کا ماحول خراب نہ کریں. اس کے بعد مولانا اسد صاحب نے تقریر کرنی ہے، خاموشی سے سنیں. جی مراد صاحب. جی چیئرمین صاحب، میں بات کر رہا تھا کہ فیٹ اپ کے حوالے سے انہوں نے آج کی جو قانون سازی ہوئی، کیا ہو گیا؟ جی مراد صاحب آپ تقریر کریں. جو فیٹ اپ کے حوالے سے آج قانون سازی ہوئی ہے، قوم کو ذرا بتا دے کہ ان کی طرف سے 2 مطالبات سامنے آئے تھے. ایک یہ کہ اس سے منی لانڈرنگ کو ہٹا دیا جائے، دوسرا یہ کہ کرپشن کا لفظ بھی ہٹا دیا جائے. اب ذرا اس کے اوپر آتے ہیں جناب اسپیکر کہ یہ منی لانڈرنگ، اگر آپ لوگوں نے ملک کو لوٹا ہے، منی لانڈرنگ کی ہے، نہ صرف پاکستانی قوم کو نقصان پہنچایا ہے بلکہ فیٹ اپ کی گرے لسٹ کی تلوار بھی آپ کے منی لانڈرنگ اور کرپشن کی وجہ سے پاکستان کے اوپر لٹک رہی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان اگر گرے لسٹ میں جاتا ہے تو جائے، آپ کے ساتھ کمپرومائز نہیں ہوگا؟ جنابی چیئرمین صاحب، وہ بات انہوں نے سننی نہیں ہے. او غلام لوگوں، وہاں پہ وہ بچہ بیٹھا ہوا ہے، یہاں سے آپ کو کہتا ہے گالیاں دو. آپ کا کوئی اپنا خاندان، کوئی بیوی بچے نہیں ہیں، وہ نہیں سنتے. گھر میں کوئی عزت نہیں ہے، گھر والی یہ چیزیں نہیں سنتے. کیا غلام ہے وہ؟ ان کو چھوڑ دیتا ہے، گالیاں دو، اور یہ گالیاں دینے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. جناب چیئرمین ذرا مائک ان کا آن کر لے تاکہ ان کی یہ گالیاں قوم سن سکے. اگر آپ اس طرح کر رہے ہیں تو میں ہاؤس پروروگ کر دیتا ہوں. کر دیں. اگر آپ نے خاموش نہیں رکھنا مرتضی رہ جائیں گے. جی بتائیں، پہلے کمپلیٹ کرنے دیں. میں صبح تک بیٹھنے کو تیار ہوں، آپ کی بات سنوں گا، لیکن بیٹھ جائیں گے. تشریف رکھیں. جی مراد صاحب کمپلیٹ کریں گے. بالکل ٹھیک ہے چیئرمین صاحب. جی مراد صاحب جی چیئرمین صاحب، میں 5 منٹ کے اندر اپنی بات سمیٹ لیتا ہوں. ماحولوں نے آپ شور کریں گے، آپ اپنی اتحادیوں کے ساتھ جاتی کر رہے ہیں، مجھے کیا نقصان ہے؟ میں تو 2 گھنٹے بھی بول سکتا ہوں. جی پلیز. جنابی چیئرمین صاحب، میں پہلے آج کی بل کے حوالے سے 2 موٹی چیزیں قوم کو. جی مراد صاحب آپ بولیں گے. آپ لوگ نامناسب الفاظ استعمال نہ کریں، یہ ہاؤس کے لیے اچھی بات نہیں ہے. جنابی چیئرمین، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو الفاظ یہ کہہ رہے ہیں آپ مائک میں قوم کو سنائیں. جی مولانا اسد محمود صاحب جی آپ تقریر کریں گے. جی چیئرمین صاحب، میں بات کر لوں گا، لیکن جو یہاں پہ ان کا جو باہر یہاں پہ لابی میں خود بھاگ گیا اور یہ جو گالیوں دینے کے لیے لوگوں کو چھوڑا ہے، یہ لوگ آغا صاحب میرے خیال میں پروروگ کر دیتا ہوں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر دفعہ میں کھڑا ہوں اور آپ لوگ گالیاں دو. جی مراد صاحب آپ کنٹینیو کریں. میں چیئرمین صاحب بات کر لوں گا، لیکن آپ 5 منٹ تو خاموشی سے بات کرنے دیں. 5 منٹ بات سنیں جی، مہربانی کریں. جی آپ کو تقریر نہیں کرے گا، جو بھی ہے بس ٹھیک ہے، کوئی بھی تقریر نہیں کرے گا، کسی کی تقریر ہم نہیں سنیں گے. صاحب نے بول دیا. جی مراد صاحب. جی چیئرمین صاحب، میں 5 منٹ آپ کا کہا ہے کہ 5 منٹ کی خاموشی ہوں، میں اپنی باتیں نہیں. سینیٹر ربینہ خالد صاحبہ پلیز سن لیں. ہمیشہ آپ کی مرضی پہ نہیں ٹائم چل آپ سکتا. مولانا اسد صاحب کا، پھر میں پروروگ کر دوں گا سیشن.
جی مراد صاحب. جی فیصل صاحب پلیز. جی جی چیئرمین صاحب. جی مراد. جی چیئرمین صاحب, میں پہلے ان کے یہ جو ابھی جو کچھ یہ کر رہے ہیں 2 جملوں میں میں بھی جواب دوں کہ جب میں بات کرتا ہوں تو ان کا سینئر ترین یہاں پہ پارلیمنٹیرینز بیٹھے ہیں اور یہ مجھے کہتے ہیں کہ اگر آپ بات کرو گے بار بار اٹھ کے تو یہاں پہ کوئی جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں ہم نے جو لوگ پالے ہوئے ہیں وہ آپ کو اس قسم کے جواب دیں گے. جنابی چیئرمین میں ایک چیز بتاؤں کہ یہاں پہ بھی ہمارے بہت سارے اراکین, اگر آپ نے اس قسم کی زبان کو سمجھنا ہے میں سب کو کہہ دوں گا اسی زبان میں آپ کو جواب ملے گا بھی, پھر برداشت نہیں کر پاؤ گے, برداشت نہیں کر پاؤ گے. دوسری بات جی جی دوسری بات جناب چیئرمین, اگر یہ جتنی بھی کوشش کرے کہ میں ان کے اس لہجے کے معیار پہ آ جاؤں, میں نے اس لیول پہ آنا ہی نہیں ہے. مجھے پتا کہ آپ کتنا گر سکتے ہیں. نمبر تین جناب مہربانی کریں حکومتی ارکان بھی مراد صاحب کو بات کرنے دیں. جی مراد صاحب. نمبر 3 جناب چیئرمین کہ یہاں پہ اگر کسی میں دم ہے نا تو پھر بات کر کے دکھا دینا. بیٹھ جائیں جناب, تشریف رکھیں. جی مراد صاحب. چیئرمین صاحب میں تو چیئرمین صاحب یہ تو میں آپ کو پھر بتاتا ہوں کہ جب تک یہ ہماری بات نہیں سنیں گے اس ایوان میں تو ہم نے آپ کو بولنے نہیں دینا. آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بزنس ایڈوائزری میں آپ کچھ طے کر کے آ جائیں گے, نہیں بول سکیں گے, نہیں طے کر سکتے. میں آپ کو بتا رہا ہوں. دوسری چیئرمین صاحب میں آپ کو ایک اور چیز چیئرمین صاحب, یہ جو آپ لوگ اس طرح اگر کوئی یہاں پہ بات کر لے, ہم دلیل سے میں لیجسلیشن کی بات کر رہا ہوں, فیٹ اپ کی. جی چیئرمین صاحب. جی مراد صاحب. جی چیئرمین صاحب میں یہ کہ ایک منٹ. جی فیصل صاحب خاموش. جی مراد. جی چیئرمین صاحب ہم یہ سوال کر رہے تھے, جی مراد. ہم یہ سوال کر رہے تھے کہ آپ نے جب فیٹ اپ ملک کے لیے لیجسلیشن ہو رہی تھی تو چیئرمین صاحب ذرا قوم کو بتا دیں کہ انہوں نے ایک ڈراپ اور ایک بل لے کے سامنے لے کے آئے, اور اس میں کیا چیزیں تھی. اس میں یہ کہہ رہے کہ کون سا این آر او, ہم نے کب مانگے این آر او, لکھ کے دے دیا کہ یہ این آر او چاہیے ہمارے کیسز ختم کر دے. لکھ کے دے دیا کہ جو زرداری کا فیک اکاؤنٹس والا زرداری کا فیک اکاؤنٹس والا کیس چل رہا ہے اس کو ختم کر دے تو پھر اس کے بعد لیجسلیشن ہوگی. لکھ کے دے دیا جو شہباز شریف کا ٹی ٹی والا کیس چل رہا ہے کہ یہاں پہ کرپشن کی, یہاں پہ کمیشن لیا, ملک سے باہر پیسہ بھیجا, ملک سے منی لانڈرنگ کر کے, ابھی آج بھی کہہ رہے تھے کہ منی لانڈرنگ ہٹا دو, منی لانڈرنگ کر کے پیسہ باہر لے کے گئے, ٹی ٹی کے ذریعے پاکستان بھیجا, اور پھر یہاں پہ جو شاہ خرچیاں ہوئے آپ کو پتا ہے, کہتے کہ یہ بھی ہٹا دے. 99 کروڑ 99 لاکھ 99,999 کی چوری بھی ان کو معاف کر دے. ایک اور چیز بھی سامنے لے کے آئے کہ 1999 سے پہلے جو کیسز ہے اس کو ختم کر دے کہ رمضان شوگر مل اور باقی کیسز بھی معاف ہو جائے. جی مراد صاحب. چیئرمین صاحب آپ ایسے ہی کہہ رہے کہ وہ خاموش ہے, ان کو حکم ملا ہے, غلام کبھی خاموش ہو سکتے ہیں. ایک پرچی والا آیا, مراد صاحب آپ ایسی باتیں نہ کریں, تقریر کریں. جی ایک پرچی والا آیا, وہ کہہ رہا ہے کہ میں آپ کا لیڈر ہوں, یہ سارے سر تسلیم خم کر کے بیٹھ گئے. ابھی وہ جب یہاں سے نکلتے ہیں ان کو پرچی تمہارے تھے کہ گالیاں دو, یہ گالیاں شروع کر دیتے ہیں. کوئی اپنا ضمیر بھی ہوتا ہے, کوئی اپنے لوگوں کی اپنی عزت بھی ہوتی ہے, ان کو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے. جی مراد صاحب. جی چیئرمین صاحب. جی خاموش ہیں آپ, بسم اللہ کریں, تقریر کریں, جان چھڑائیں. جی مراد صاحب. جی چیئرمین صاحب دوسری بات ہوئی تھی, ایک فیٹ اپ کے حوالے سے بات ہوئی, اور دوسرا ان کی طرف سے کشمیر کے حوالے سے بڑی بات ہوئی. جی ذرا میں اس کے اوپر آتا ہوں گا. جی آپ لوگ حکومتی ارکان بھی خاموشی اختیار کریں مراد صاحب کی تقریر سے. جناب چیئرمین
کشمیر کے حوالے سے بات ہو رہی تھی تو میں نے سٹارٹ میں ہی دو باتیں کی کہ ایک کل جب ہم یوم استحصال منا رہے تھے پوری پاکستانی قوم، ملک کا وزیر اعظم، ملک کے تمام ادارے، سینٹ، مظفر آباد کی اسمبلی اور ہمارے سارے پاکستانی وہ اپنی کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے تھے. دو رہنما کل غائب تھے، ایک اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور دوسرا وہ جو ابھی وہی پلیز نو کراس ٹاک، اس طرح کے الفاظ نہ کریں، ماحول خراب ہو جاتا ہے. جی اب آغا صاحب ایسے الفاظ نہ استعمال کریں. Now let me read out the presidential order. In exercise of the power conferred by Clause 1 of the Article 54 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, I hereby prorogue the Majlis-e-Shura Parliament in joint sitting summoned on Thursday, the 6th August 2020 on the conclusion of its business.